वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ और सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात के विजन के मुताबिक सरकारी स्कूल मियारी स्कूल इस वक्त गवर्नमेंट स्कूलों का तालीमी मेयार निजी स्कूलों से बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुका है। लेकिन गुज़िश्ता कई सालों से हमारे मुआशरे में सरकारी स्कूलों की बजाय प्राइवेट स्कूलों में तालीम दिलवाने का रुझान बढ़ा है। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के वालिदैन अगर इसी तरह अपने बच्चों का बैकअप लें जिस तरह प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के वालिदैन बैकअप लेते हैं, तो फिर वालिदैन और तुलबा का सरकारी स्कूलों के म्यार पर एतमाद बढ़ेगा। इन ख्यालात का इजहार गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल के कायम मकाम प्रिंसिपल डॉक्टर वाजिद अली ने PNP न्यूज़ चैनल के नुमाइंदा HM फयाज से खसूसी मुलाकात के दौरान किया। माहिर तालीम डॉक्टर वाजिद मजीद क्या कहते हैं, देखते हैं HM फयाज की ये रिपोर्ट। जी नाज़रीन, डॉक्टर वाजिद अली साहब जो इस वक्त एक्टिंग प्रिंसिपल है गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल समनाबाद, आज हम इनके तजुर्बात से फ़ायदा उठाते हैं और जानते हैं कि इस वक्त जो तालीमी मसाइल है, सबसे बड़े मसाइल तो वालिदैन के लिए होते हैं। क्या वालिदैन को मोटरसाइकिल बच्चों को देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? जिस तरीके से वन व्हीलिंग करते हैं उनकी जान को ख़तरा होता है, एक्सीडेंट हो जाते हैं, बच्चों के जो समझ लीजिए हड्डियाँ टूट जाती हैं, सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो नकारा हो जाता है। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया कि आज आप गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल समनाबाद लाहौर में तशरीफ़ लाए। देखें, इस वक्त वालिदैन के लिए मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि वो बच्चे जो अंडर 16 हैं उनको किसी भी सूरत में अलाउ नहीं करना चाहिए कि वो बाइक्स जो है वो चलाएं। और अगर कोई बच्चा बाहर आता भी है तो वो उसके लिए हेलमेट जो है वो मस्ट है, हेलमेट वो पहने। तो हुकूमत पंजाब ने जो चीफ मिनिस्टर साहिबा का विजन है उसके मुताबिक भी उन्होंने थोड़ी रिलैक्सेशन का कहा है। तो ये एक आसान इकदाम है कि इससे ये कि हमारी हाजिरी जो है ना, इससे कम अज़ कम 20% इस पे असर पड़ा है। क्योंकि जो बच्चे पहले बाइक्स पे आते थे तो ज़ाहिर है वो अपनी सिस्टर को भी छोड़ते हैं, वो अपने माँ बाप को भी थोड़ा हेल्प करते हैं। लेकिन अगर उनके पास हेलमेट है और वो 16 इयर्स और वो थोड़ा मैच्योरिटी लेवल उनका है तो उनको अलाउ करना चाहिए, उनको ज़रूर, ताकि इससे इदारों के अंदर जो हाज़िरी है, जो उसकी थोड़ी सी कमी हुई है वो भी ख़त्म हो जाए। और चूँकि यहाँ पे ज़ाहिर है बिलो मिडल पॉवर्टी ज़्यादा है तो उसमें वो पेरेंट्स को भी हेल्पफुल होते हैं, तो वो पेरेंट्स को भी हेल्पफुल हो सकते हैं। लेकिन ये है कि अगर कोई बच्चा वन व्हीलिंग करता है या वो तो कानून उसके लिए ऑलरेडी मौजूद है, तो वन व्हीलिंग की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। संडे को बच्चे को बाइक देने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। उसके अलावा आम हालत में हाँ, अगर कोई इमरजेंसी है और वो प्रिकॉशनरी मेजर्स जो गवर्नमेंट ने, हुकूमत पंजाब ने दिए हैं, अगर वो उसके मुताबिक चलता है और उसके पास लाइसेंस भी है तो फिर उसको इजाज़त होनी चाहिए। लेकिन अंडर 16 का जो है वो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इनके लिए कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जाए कि अंडर 16 जो बच्चे हैं, 16 ईयर्स जिनकी एज कंप्लीट है, उनको अगर आप बाइक की इजाज़त देते हैं विद लाइसेंस और विद प्रिकॉशनरी मेजर, तो मेरे ख्याल में वो तमाम सोसाइटी के लिए हेल्पफुल होंगे। कि इस वक्त जो सरकारी स्कूलों में जो तालीम है वो क्या प्राइवेट स्कूलों से कम दी जाती है? प्राइवेट स्कूल वाले जो हैं वो इस वक्त आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा उनकी फीसें बढ़ चुकी हैं। तो क्या सरकारी स्कूल का जो पढ़ा लिखा बच्चा है या सरकारी स्कूल में जो तालीम है उसका मेयार इतना कम है कि लोग प्राइवेट स्कूल में अपने बच्चों को तालीम दिलवाना चाहते हैं? इसकी वजह क्या है? देखें जी, ये तो सरकारी स्कूल तो ज़ाहिर बात है, प्राइवेट सेक्टर तो कुछ अरसे से हमारे मुआशरे में उसकी जो है ना प्रमोशन ज़्यादा हुई है। लेकिन जितने भी हमारे पुराने लोग हैं वो सारे के सारे गवर्नमेंट सेक्टर से पढ़े हुए हैं और गवर्नमेंट सेक्टर का एक मयार है। और जो हमारी चीफ मिनिस्टर साहिबा का और राना सिकंदर हयात साहब का जो विजन है सरकारी स्कूल मयारी स्कूल, मैं खुद एक PhD डॉक्टर हूँ तो मुझे इसका और बतौर माहिर तालीम इस बात का अंदाज़ा है कि अल्हम्दुलिल्लाह सरकारी स्कूल जो हैं वो यकीनन मयारी भी हैं और उनमें तमाम तर फैसिलिटीज़ भी मौजूद हैं। कैंपस जो हैं वो बहुत बड़े हैं। असातिज़ा MPhil और PhD जो कि यूनिवर्सिटी लेवल की फैकल्टी होती है, ये हमने बाकायदा फ्लेक्सेस लगवाई हुई हैं जो हमारे हाईली क्वालिफाइड असातिज़ा हैं, ताकि पेरेंट्स का एतमाद जो है वो सरकारी इदारों पर बहाल हो। और इसमें कोई शक की बात नहीं है कि सरकारी इदारे बहुत अच्छे हैं और जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें थोड़ा सा ये है कि जो तादाद चूँकि कम होती है तो स्टूडेंट और जो पेरेंट्स हैं और जो असातिज़ा हैं ये ट्रायंगुलर है।
اس میں ان کا جو رول ہے نا وہ تھوڑا زیادہ اس لیے ہو جاتا ہے کہ وہ رابطے میں رہتے ہیں. گورنمنٹ سیکٹر میں جو پڑھنے والے بچے ہیں ان کا اور ان کے پیرنٹس کا رابطہ جو ہے وہ بہت کم ہوتا ہے. اب جیسے الحمدللہ میں نے حال ہی میں ایک زوم میٹنگ لی ہے پیرنٹس سے, ہسٹری میں پہلی دفعہ کہ تمام پیرنٹس کو میں نے اس میں انوالو کیا, تو اس میں تقریباً 200 پیرنٹس جو ہے وہ گھر بیٹھے ہوئے انہوں نے میرے ساتھ بات کی ہے. تو اگر یہ تمام ہمارے گورنمنٹ سیکٹر میں جو پرنسپلز ہیں وہ زوم میٹنگ لیں, اگر پیرنٹس کو آنے کا ٹائم نہیں ملتا تو یہ ایک بڑا خوشائند جو عمل ہے یہ اگر ہو جائے. اور اسی طرح ہمارے ہاں پریکٹیکل لیبز ہیں, ہمارے ہاں کھیلوں کے میدان ہیں, سب کچھ ہے. تو پرائیویٹ سیکٹر میں ایک کینال میں یعنی ایک سکول ہے, تو وہاں پہ پیرنٹس کو 8ویں تک, تو یہ بھی میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ 8ویں کے بعد یعنی ہمارا جو پی ٹی بی کا نصاب ہے وہ 8ویں میں سیم ہو جاتا ہے. آگے 9th 10th کا بھی اگر ایک بچہ امریکن لائسٹپ میں پڑھ رہا ہے, لاکاس میں پڑھ رہا ہے, ایون ایچیسن میں پڑھ رہا ہے, تو وہ بچہ جو ہے وہ وہی سیم سلیبس پڑھتا ہے. اور ہمارے پاس جو اساتذہ ہیں وہ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں اور ڈیلیورنس بھی اچھی ہے. تو میں یہ چاہوں گا تمام پیرنٹس کو کہ وہ گورنمنٹ جو نیئرسٹ سکول ہیں وہاں کا وزٹ کریں, وہاں پہ جائیں, اپنے بچے کو ایڈمٹ کروائیں اور پھر اس کا بیک اپ لیں. جو ریزن ہے سر کہ وہ یہ ہے کہ پیرنٹس جو ہے جب گورنمنٹ سیکٹر میں بچے کو داخل کرواتے ہیں تو پھر وہ بیک اپ نہیں لیتے. جب بیک اپ نہیں لیتے تو ظاہری بات ہے وہ ایک جو درمیان میں خلا ہے وہ رہ جاتا ہے. پی این پی نیوز چینل کا بھی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں پہ آئے. ان کے اندر فیاض صاحب کے اندر ایک تڑپ ہے انسانیت کے لیے, اور ان کے چینل کے تھرو بہت زیادہ جو ہمارے سوشل ایشوز ہیں وہ ریزالو ہوتے رہے. جو اس وقت میرے پاس بہت سے والدین شکایت لے کے آتے ہیں کہ پرائیویٹ سکول جو ہے ان کی مینجمنٹ غیر ضروری ان کے اوپر اخراجات کا بوجھ ڈالتی ہے. فیسیں تو ہیں ہی ہیں, اس کے علاوہ جو انہوں نے غیر ضروری کوئی فنکشن ہو رہا ہوگا تو وہ بھی بچوں کے اوپر برڈن ڈال دیتے ہیں, بوجھ ڈال دیتے ہیں. بہت سے ایسے والدین ہوتے ہیں جو صرف اپنے بچے کی تعلیم کے لیے محنت مزدوری کر کے وقت پر پورا کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ سکولز جو اس طریقے سے بوجھ ڈالتے ہیں تو والدین کو نہیں چاہیے کہ وہ سرکاری سکول میں آئیں اور تعلیم کا معیار بہتر ہو جائے؟ دیکھیں جی سر, یہ آپ کا بہت ہی ویلڈ کویسچن ہے کہ ہمارے جو پرائیویٹ سیکٹر میں جو بچے پڑھتے ہیں وہ ان سے ایک تو غیر ضروری فنڈ, میزلینئس فنڈز بہت سارے ایسے کلیکٹ کرتے رہتے ہیں. گورنمنٹ سکول میں آپ ایک 4 آنے بھی اوپر جو ہے وہ وصول نہیں کر سکتے, اور اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ مینیمائز قسم کے بجٹ میں اپنے بچے کو دیکھیں, آپ اتنے بڑے کیمپس میں پڑھا سکتے ہیں اور فیسلٹیز بھی ساری جو گورنمنٹ کی طرف سے اویلیبل ہوتی ہیں وہ بھی ہوتی ہیں. پھر سب سے بڑی بات یہ کہ بچے کا ریکارڈ آپ 20 سالوں کے بعد بھی گورنمنٹ ادارے سے لے سکتے ہیں, جبکہ پرائیویٹ سیکٹر میں ایسا کہیں بھی نہیں ہوتا. اور پرائیویٹ سیکٹر اوور برڈن کر رہا ہے اس وقت جو ہمارے غریب والدین ہیں جو بلو مڈل کی طرف جا رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ملکی حالات ایسے ہیں تو اس لیے یہ اوور برڈن ہو جاتے ہیں پیرنٹس, لیکن وہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کوئی بات نہیں کرتے. ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کا جو کیریئر ہے وہ بہتر سے بہتر ہو اور ہم اپنے بچے کو بہتر سے بہتر پڑھا سکیں. تو یہ بھی میں والدین کو کہنا چاہوں گا کہ آپ اوور برڈن نہ ہوں, آپ اکیڈمیز کے اوپر ریلائے نہ کریں, آپ گورنمنٹ سکولوں میں اپنے بچوں کو پڑھائیں اور ایوننگ میں وہی جو پڑھا ہوا ہے اس کو آپ ریویژن کروائیں اور بیک اپ دیں اپنے بچوں کو. جب آپ یہ کریں گے تو پھر آپ دیکھیں کہ اوورآل سوسائٹی جو ہے اور ہر بچہ جو ہے وہ پڑھے گا اور ہر بچہ تعلیم بھی حاصل کرے گا. آپ نے ڈاکٹر واجد علی صاحب کی گفتگو سنی اور ان کی گفتگو میں تو یہی پیغام ہے کہ آپ اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں ضرور پڑھائیں. اور اس وقت جو مہنگائی کا عالم ہے بہت سارے ایسے والدین اپنے بچوں کے لیے فیسیں بھی ادا نہیں کر سکتے. اس وقت سرکاری اسکولوں میں جو تعلیمی معیار ہے وہ بہت اچھا ہو چکا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم سرکاری اسکولوں میں, کالجز میں اعتماد کریں اور اپنے بچوں کو وہاں پر تعلیم حاصل کرنے کے لیے داخل کروائیں. کہ بہت سے والدین ایسے ہوتے ہیں کہ جو بچوں کی فیس ادا نہیں کر سکتے, لیکن ان کے اوپر بھی وہی برڈن ڈال دیا جاتا ہے جو ایک سرمایہ دار کا بیٹا ادا کر سکتا ہے. غیر ضروری فنڈ وہ بچوں کے لیے نقصان دہ ہیں, بچوں کے والدین کے لیے نقصان دہ ہیں. بچے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں
اب دیکھیں کہ اسکول میں پرائیویٹ اسکولوں نے جو حالت کی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیشنری اسکول سے، بکس اسکول سے، یونیفارم اسکول سے، کوئی ایسی چیز پرائیویٹ اسکولز کے لیے آپ باہر سے نہیں خرید سکتے، اور غیر ضروری جو وہ اپنے ایک اخراجات ہوتے ہیں وہ بچوں کے فیسوں کے ذریعے اور جو سالانہ فنڈ ہوتا ہے اس کے ذریعے وہ بچوں کے والدین کے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ کہ آپ اعتماد کریں سرکاری اسکولوں میں، سرکاری اداروں پہ، وہ اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دینے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے پرائیویٹ اسکول بنائے ہوئے ہیں وہ گورنمنٹ اسکول سے ہی پڑھے ہوئے ہیں، گورنمنٹ کالجز سے پڑھ کے آئے ہیں۔ بہت شکریہ، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ۔